ایک لمحے کا خدا. یہ کب کی یہ تھی 54th اینیورسری پر تب لکھا تھا, ناٹ 50th 54th اینیورسری, کہ جب جانا خود ہی خود کو, پہچانا خدا ان کو, شہرت کے قدیم تک تھا پھر بھی نہ نظر آیا. اچھا, اس لمحے کو میری زندگی کے اندر ساری خوبصورتی کے بعد یہ لمحہ میرے اندر کی ساری خوبصورتی باہر سے انڈی پڑتی تھی, جیسے پھلواری کے اندر سے نکل کر پانی فواری کی طرح اوپر اچھلتا ہے اور پھر قوس قزح بناتا چاروں طرف بکھرنے لگتا ہے, اور نیچے حوض میں جمع ہوئے پانی پر جیسے بارش ہونے لگتی ہے, اور اس کی فوار ارد گرد کے ماحول کو نم کرنے لگتی ہے. کچھ اسی طرح میرے وجود میں چھپی ہوئی خوبصورتی میرے اندر فوار بن کر بکھر رہی تھی. اچھا, جس طرف بھی میری نگاہ جاتی, جس چیز کو بھی میری نظر چھوتی, وہی خوبصورت ہوتی چلی جا رہی تھی. مجھے اپنے اندر کی اس خوبی کا احساس کبھی نہیں تھا. مجھے معلوم بھی نہ تھا کہ میرے اندر کوئی جادوئی قوت ہے جو ہر چیز کو کندن بنا سکتی ہے. لیکن وہ لمحہ پتہ نہیں کیسا تھا, کتنا خوبصورت تھا, جب مجھے اپنی اس قوت کا احساس ہوا. اس وقت میری نظر اٹھی تو دیکھا کہ سامنے ہمیرا بیٹھی ہیں. وہ اچھی خاتون ہیں جنہیں میں برسوں سے دیکھتے چلا آیا ہوں. لیکن اس وقت میری نظر پڑتے ہی جیسے اس چہرے پر چاند کا حسن چھلکنے لگا, ستارے اس کے بالوں پہ زیور بن کر لٹکنے لگے, اور اس کا سارا وجود پھولوں سے لدی ہوئی ڈالی کی طرح مہکنے لگا. مجھے اپنی قسمت پر ناز ہونے لگا. اس وقت احساس ہونے لگا کہ ہمیرا حیات کا لازمی جز ہے, جس نے گھر کو اپنی گناگون دل فروغیوں سے گزار بنایا. اور سب سے قابل قدر اس احساس میں خودغرضی کا عنصر شامل ہے, اور وہ ہے یہ کہ احساس پیدا ہوا کہ دنیا میں ایک ایسی ہستی بھی موجود ہے جس کی خوشیاں اور غم, موت اور زندگی, خوشحالی اور بربادی, تمام باتیں میری ہی ذات میں مضمر ہیں اور مجھ پر ہی منحصر ہیں. اور یہ ہے ذاتی خیال, اور میں ہی اس ہستی کا ہر طرح ضامن, کفیل, محافظ اور ذمہ دار ہوں. اس احساس سے اپنی ہستی کا اندازہ ہوتا ہے جو اسے دنیا حیات میں حاصل ہے, اور یہی روح ہے میری زندگی کی, کہ تیرے جلووں سے ہے رنگی میری صبح امید, تیرے گیسو سے مہکتی ہے میری شام ہوگی. اس سے نظریں اٹھا کر میں نے اپنے کمرے کے پودوں کی طرف دیکھا. نہ جانے کیوں خیالات کی راہ میں کہاں سے کہاں نکل گیا تھا, کیونکہ میں ایک لمحے کے لیے اندرون جسم اپنے اندر خدا دیکھ رہا تھا اور اپنی قسمت پر ناز کر رہا تھا. جب پودوں کو دیکھا تو احساس ہوا جیسے میری آنکھیں ان پودوں کو ہریالی بخش رہی ہیں, اور یہ رنگ پا کر بہت نازک اور خوبصورت ہو گئے اور خوشی سے جھوم رہے ہیں. ان پر رنگ برنگے پھول کھلائے ہیں اور ماحول مہک اٹھا ہے. پھر میری نظر کھڑکی کے باہر کھلی فضا پر بھی برف کی چادر ماحول پر بچھی ہوئی تھی, تو ایسے لگا جیسے میری نگاہوں نے حد نگاہ پر روئی کے غالوں کا غلاف ڈال کر ایک نئے آسمان کی تشکیل کرتی ہے. میں ابھی اپنی نگاہوں کے اس کمال کو بھی محسوس کر رہا تھا کہ ایسا لگا جیسے میں اپنے ہاتھ سے بنائے ہوئے نیلے آسمان پر میں نے موتی اچھال دیے ہوں, اور وہ موتی آسمانوں پر دانوں کی طرح بکھر کر ستارے بن کر چمکنے لگے. میں یہ سب دیکھ کر خوش بھی ہو رہا تھا اور حیران بھی. حیران اس لیے کہ مجھے ابھی تک کبھی احساس نہ ہوا تھا کہ میں اتنے کمالات کرنے کے قابل ہوں. میں حیران تھا کہ آسمان کیسے میری نظر کے جادو سے فضا میں اٹک سا گیا, اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے کس طرح وہاں ستارے آئے ہیں اور میرے ساتھ آنکھ مچالی کھیل رہے ہیں. ابھی میں یہی دیکھ رہا تھا کہ آنکھ کے ذرا سے اشارے پر ہاتھ نے اوپر آسمان تک اٹھ کے وہاں چاند کو ٹانگ دیا, اور اس طرح سے میری کھڑکی سے دکھائی دینے والے آسمان کا حسن مکمل ہو گیا. میں اپنی نگاہوں کے اس جادو کو, اس تخلیق کو بڑی ہی لمبا ہو گیا کافی ہے. اور سنا دو.
The whole experience is so. یہ بہت لمبا ہے ایک وقت میں سننے کے لیے. غور سے بہت دیر تک غور سے دیکھتا رہا اور سوچتا رہا کہ اس نظر میں کس قدر طاقت ہے. دیکھتے ہی دیکھتے آنگن کے اوپر آسمان نے چھت ڈال دی اور پھر آسمان کو خوبصورت بنانے کے لیے اس پر نیلاہٹ بکھیر دی اور پھر جگمگاتے ہوئے چاند اور ستارے جڑ دیے. اور تبھی مجھے احساس ہوا کہ آسمان کی خوبصورتی میں میری ہمراز کی خوبصورتی میں بڑی یکسانیت ہے. اس کے چہرے پر بھی چاند کی چمک اور خوبصورتی ہے اور اس کے بالوں میں زیور ستاروں کی طرح ٹکے ہیں اور اس کی سانس میں پھولوں کی مہک ہے. اور میں خوش تھا کہ میں اپنا آسمان خود بنا سکتا ہوں. اس میں چاند ستارے جوڑ سکتا ہوں اور پودوں میں ہریالی دے سکتا ہوں. ان پر پھول کھلا سکتا ہوں اور پھر چاند ستاروں اور پھولوں کے مجموعی حسن و مہک سے اس کے حسن کو دوبارہ کر سکتا ہوں. اب اور یہی سوچ ہی رہا تھا کہ غرض کہ میرے اندر پیدا ہوا خدا مجھ 5-6 فٹ لمبے حقیر آدمی کو اتنا بلند کر رہا تھا. اس لمحے کو میں اپنے بنائے ہوئے آسمان سے بھی اونچے بنے ہوئے آسمانوں اور ان آسمانوں پر چمکتے ہوئے چاند سورج اور ستاروں سے بھی اونچا اٹھتا جا رہا تھا. اوپر ہی اوپر پرواز کر رہا تھا. کبھی دل کرتا تو کسی ستارے کو توڑ کر اپنی زمین کے آنگن میں پھینک دیتا. کبھی دل کرتا کسی ستارے پر ہاتھ ڈال کر بھی اسے پھر وہیں چمکتے رہنے دیتا. کیا بات. اس طرح جب اس دھرتی کا آنگن ستاروں سے بھر گیا تو دوسرے ہی لمحے پھر میں اپنے کمرے میں کرسی پر بیٹھا تھا اور وہ سبزی چھیل رہی تھی اور پھر وہی اپنی سیدھی سادی منور سی سارا صورت لیے اپنے کام میں مشغول، جس کے پالوں میں ستاروں کے بجائے تھکاوٹ چمک رہی تھی. کمرے میں لگے پودوں کے پتے بھی سوکھ رہے تھے. مطلب یہ کہ میری نظر میں وہ قوت نہیں رہی تھی کہ پودوں کے پتوں کو ہریالی عطا کر سکے یا بیوی کے چہرے پر حسین چاند کا تارے ٹانگ سکے. اور آسمان اور چاند ستارے سب کے سب نظروں سے اوجھل ہوتے گئے. اوپر فضا میں خلاصی پیدا ہونے لگی اور میں دوڑا اٹھا کہ وہ ایک لمحے کا خدا میرے وجود کے اندر نہ معلوم کہاں کن گہرائیوں میں چھپ گیا یا چھپ گیا ہے کہ میں یہ سب کام نہیں کر سکا. میں اپنے اندر جھانک کر کونے سے اسے ڈھونڈتا رہا تاکہ میرے اندر وہ قوت پیدا ہو سکے تاکہ میں اپنے گھر کے آنگن پر ہی نہیں اپنی دھرتی کے آنگن پر ایک نیا آسمان بنا سکوں جس میں ایسے چاند ستارے چمک رہے ہوں جو ساری دھرتی کو ایک نئی روشنی ایک نئی زندگی عطا کر رہے ہوں. لیکن اس ایک لمحے کا خدا اس کا کہیں پتہ نہیں چل رہا تھا. میری پریشانی اور گھبراہٹ بڑھ رہی تھی. میرا دل ڈوب رہا تھا. میں ایسے تڑپ رہا ہوں جیسے مچھلی کو پانی سے باہر پھینک دیا. مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے آسمانوں کی بلندی سے مجھے سر زمین پر زور سے پٹخ دیا گیا اور سارا انگ ٹوٹ کر بکھر کر درد سے بے حال ہو رہا ہے. اسی حالت میں اپنے ذہن پر زور دے رہا ہوں کہ میرے اندر وہ ایک لمحے کا خدا کیسے پیدا ہوا اور کہاں چھپ گیا. ذہن پر بہت زور دینے پر خیال آیا کہ کوئی خوبصورت خیال تھا، کوئی اچھی بات ذہن میں آئی تھی، محبت کا کوئی جذبہ پیدا ہوا تھا اور اس کے ساتھ ہی پیدا ہو گیا تھا. اور وہ ایک لمحے کا خدا. اور خیال آیا اپنے اس شعر کا جو عرصے ہوئے لکھا تھا کہ جب جانا خود ہی خود کو، پہچانا خدا مجھ کو، شہرت کے خریں تک تھا پھر بھی نہ نظر آیا. کیا بات ہے. بہت خوب، بہت خوب. واہ واہ واہ. Beautifully expressed. Very nice. بیوٹیفل. Mappa, you should be honored. Very nice.